ساقی کوثر میرا جو میر خانہ بنا، سب چاند سورج گھم بنے ہر نجم پیمانہ بنا، اور ہاتھ ملتی رہ گئی رنگین یہ حسن مجاز، دل بڑا ہوشیار تھا اس در کا دیوانہ بنا۔ وہ معبد نے کہا ام معبد وہ مبارک کیسا تھا، ام معبد نے عرب کی اس خاتون نے، عرب کی اس دل نشی عورت نے پیارے آقا کے حسن و جمال کا نقشہ اس طور پر کھینچا ہے، خدا کی قسم انسان بھی بڑے سے بڑے فصحا بلغا بھی حیران و شجدر رہ جاتا ہے۔ آپ بھی اس کو سنیے، اگر آپ سینے میں پتھر نہیں بلکہ گوشت کا ٹکڑا رکھتے ہیں، دل رکھتے ہیں، تو واجب نہیں اوجب سمجھ کر، ضروری نہیں اشد ضروری سمجھ کر سبحان اللہ کی صدائیں لگائیے گا۔ ام معبد کہتی ہے رأیت رجلا ظاہر الوضعۃ ملیح الوجہ قسیم وسیم، انہوں نے کہا کہ وفی صوتہ سہل وفی عینیہ دعج وفی عنقہ سطع وفی صوتہ سہل اذا سمت فعلیہ الوقار۔ ام معبد کہتی ہے کہ ایک مرد کو دیکھا جس کا چہرہ بہت نمایاں تھا، چہرے کی ساخت بڑی خوبصورت تھی، ایسا دیکھنے میں لگتا تھا جیسے کہ کأن الشمس تجری فی وجہہ، گویا کہ سورج آقا کے چہروں میں تیر رہا ہو، گویا کہ 14ویں رات کا چاند ہو۔ ام معبد نے کہا وہ قسیم تھا، وسیم تھا۔ دنیا کے کسی بھی حسین کو آپ ایک مرتبہ دیکھیں، 2 مرتبہ دیکھیں، 3 مرتبہ دیکھیں، 4 مرتبہ دیکھیں، 5 مرتبہ دیکھیں، 10 مرتبہ دیکھیں، رفتہ رفتہ دلچسپی ختم ہوتی چلی جاتی ہے، لیکن وسیم اسے کہتے ہیں جسے پہلی مرتبہ دیکھیں وہی بات ہے، دوسری مرتبہ دیکھیں وہی بات ہے، تیسری مرتبہ دیکھیں وہی بات ہے۔ کہا میرا مبارک قسیم بھی تھا، میرا مبارک وسیم بھی تھا، وفی صوتہ سہل، ارے کیا پرکشش آواز، کیا گونجدار آواز۔ اور پیارے آقا کی آنکھوں کے بارے میں وفی عینیہ دعج، آپ دیکھیں پیارے آقا کی آنکھوں کے حسن کے سلسلے کو، تو پیارے آقا کی آنکھوں کے بارے میں حسن نگار نے، عربی دانے سیرت نگاروں نے 7 الفاظ بیان کیے ہیں جن کی آنکھوں کے حسن کے بارے میں ابر پتلے پتلے، پلکیں لمبی، پیارے آقا کی آپ بھی سنیے اور سمجھیے، یاد بھی کیجئے۔ پیارے آقا کی آنکھوں کے بارے میں 7 الفاظ بیان کیے گئے، اکحل، اشکل، انجل، ابرج، احور، احول، انجل، ابرج، یہ پیارے آقا کی 7 آنکھیں ہیں۔ پیارے آقا کی نینوں کے سلسلے میں سیرت نگاروں نے 7 الفاظ بیان کیے ہیں، اور سب کا ترجمہ ایک ہے کہ اللہ نے میرے آقا کی ایسی آنکھیں بنائی ہے کہ ویسی دنیا میں کسی اور کی بنائی ہی نہیں ہے۔ وفی عنقہ سطع، ارے گردن مبارک کتنی چمکدار تھی، ریش مبارک گھنی تھی، پیارے آقا کے بازو لمبے تھے، انگلیاں کشادی تھی، پیارے آقا کے ہاتھ اور پیر کی رگیں نظر نہیں آتی تھی۔ اگر کسی کے ہاتھ اور پیر کی رگیں نظر آتی ہو تو یہ بھی حسن کے خلاف ہے، پیارے آقا کے ہاتھ اور پیر کی رگیں نظر نہیں آتی تھی۔ ارے کیا کہوں کیسا تھا، اذا سمت، جب چپ ہوتا تھا، فعلیہ الوقار، تو وقار پیدا ہو جاتا۔ اور پیارے آقا کے پیٹ کیسے تھے، تو سیرت نگاروں نے، عربی دانے بیان کیا ہے کہ مستوی الصدر والبطن، کہ پیٹ اور سینہ دونوں برابر تھے۔ اگر کسی کا پیٹ باہر ہو سینہ اندر ہو یہ بھی حسن کے خلاف ہے، یا سینہ اندر ہو پیٹ باہر ہو یہ بھی حسن کے خلاف ہے۔ کہا میرے آقا کے پیٹ کیسے تھے، مستوی الصدر والبطن۔ اور ام معبد کا آخری جملہ دلوں پر جا بیٹھتا ہے۔ ام معبد نے کہا ارے کیا کہوں کیسا تھا، جب اسے دور سے دیکھو تو بہت پیارا لگتا تھا، لیکن جب اسے قریب سے دیکھو وہ حسنہ من قریب، کہنے لگی وہ مبارک ایسا تھا جسے دور سے دیکھو تو اچھا لگتا تھا، اور جب قریب سے دیکھو تو بہت پیارا لگتا تھا۔ دور سے دیکھو تو پیارا، قریب سے دیکھو اور پیارا۔ آقا کے بارے میں ام معبد نے کہا کہ جس کے حسن کا مقابلہ میں نے سورج دیکھا مقابلہ نہیں کر سکتا، چاند دیکھا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ کیوں چاند شرما جاتی ہے آقا کا دامن دیکھ کر، خلد للچا جائے گی طیبہ کا گلشن دیکھ کر، اور مسکرائے
गए चांद उनकी एड़ियों को देख कर, आ गिरे काली घटा जुल्फों का सावन देख कर। मैंने तुझ जैसा हसीन तो आज तक देखा ही नहीं है। और जिसने प्यारे आका को करीब से देखा उसने ये भी कहा कि तुझ जैसा जमील तो आज तक किसी माँ ने जना ही नहीं। खुलिक़्त मुबर्रअम मिन कुल्लि ऐबिन, कहने लगी ओ आमिना के दुर्र यतीम, तेरे सहाबा को देखकर तो ज़मीर ये कहता है कि तू तमाम नक़ाइस से पाक पैदा किया गया है, तमाम अजाइब से पाक पैदा किया गया है। बाकी अल्लाह ने तुझे तो यूं बनाया गया जैसे तूने खुद चाहा, कअन्नका क़द खुलिक़्त कमा तशाऊ। किताबों से उन्हें समझाऊं या तसव्वुर में उन्हें लाऊं, कोई मुझसे पूछ बैठा है मेरा महबूब कैसा है। रुख़े मुस्तफ़ा वो किताब है कि मोहब्बतों का निसाब है, मेरे दिल की है ये आरज़ू दिन रात उसे देखा करूं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़ति व ज़ुल जलाल हम सबको कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। सोचा था और भी सुनाऊंगा मगर न दिल के अरमा पूरा हुए थे, गज़ब हुआ कि सहर हो गई। सहर होने से कब्ल ये अज़्म कर ले, हर खता पे शर्मसार हूँ मैं, ऐ खुदाया गुनहगार हूँ मैं, जान कर भूल कर